बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, इस्लामी स्कॉलर्स की आज की इस वीडियो में हम आपके सामने अब्दुल रहमान जामी की स्वान हयात और उनके मकबरे की तारीख को बयान कर रहे हैं। तो दोस्तों, अब्दुल रहमान जामी अमादुद्दीन अकीदा का स्तून और नूरुद्दीन ईमान की रोशनी के आजादी लकबों से मालामाल है। 7 नवंबर सन 1414 को खरजर्द के गांव में पैदा हुए ईरानी जिला खरासान में तकरीबन अफगानिस्तान की सरहद पर वाक़ है। इनके वालिद निजामुद्दीन मोहम्मद बिन शमसुद्दीन एक आलम दीन और वकील थे और खरजर्द में जज के ओहदे पर फायद थे। जल्द ही ये खानदान हर्रात के नजदीक छोटे से शहर जाम में मुंतकिल हो गया। शायर ने बाद में जामी को अपने कलमी नाम के तौर पर इस्तेमाल किया। जामी ने अपनी जिंदगी का बड़ा हिस्सा कदीम ईरान के शहर हर्रात में गुजारा। वो फतेह तैमूर की औलाद के दौर में रहता था, जिसे यूरोप में तैमूर द लेम के नाम से जाना जाता है। सन 1410 में तख्त के दूसरे दौरों पर फतह हासिल करने के बाद तैमूर के सबसे छोटे बेटे शाहरुख ने अपनी रियासत का दार हुकूमत हेरात मुंतकिल कर दिया और अपने बेटे अलग बेग को साबिक दार हुकूमत समरकंद का गवर्नर मुकर्रर किया। शाहरुख का एक तवील दौर हुकूमत एक अमन पसंद, तालीम याफ्ता और मजहबी हुक्मरान सकाफती तरक्की, साइंस, दस्तकारी, अदब और फनून की तरक्की से निशान ज़दा है। शाहरुख का पसंदीदा बेटा वली अहद शहजादा मिर्जा बेसंकूर सन 1417 में हेरात का गवर्नर बना और इसने अपने दरबार में इंतहाई हुनरमंद और बासहलियत शायरों, मुसव्वरों और खतातों को मदऊ किया ताकि वो अपनी लाइब्रेरी के लिए भरपूर तरीके से आरास्ता और तस्वीरी किताबें, खास तौर पर खताती के फन की कदर को तैयार कर सकें। कहते हैं कि वो खुद जानते थे इस वक्त हेरात में बहुत सी मसाजिद, मकातब, मदारस, कारवान सराय, दिगर अवामी इमारतें तमीर की गई थी। अब्दुल रहमान जामी ने अपना बचपन गुजारा और इब्तिदाई तालीम जाम शहर में अपने वालिद के घर में हासिल की। 11 साल की उम्र में लड़के को मशहूर निजामिया स्कूल में तालीम के लिए हेरात लाया गया, जहां इसने मुसलमान स्कूलों की रवायती मज़ामीन, अरबी, फलसफा, मंतक, दीनियात, मुसलम रवायात, हदीस की तालीम हासिल की। इस बहाली से बासहलियत नौजवान ने अपनी खुद तालीम जारी रखी। जबानों, अदब, तारीख, रियाजी और फल्कियात के मुताला किया और फिर समरकंद चला गया, जहां मशहूर फल्कियाती रसदगाह अलग बेग में बनाई थी। जामी 16 साल तक समरकंद में मुकीम रहा। उन्होंने सिर्फ उलमा के साथ बल्कि तसूफ की मुस्लिम सूफियाने तालीम के मुकामी पैरवारों के साथ भी मामला किया। वस्ती एशिया और खरासान के बड़े बड़े शहरों में तसूफ के गालिब रुझान की इब्तिदा बुखारा के मुकदमे फिक्र जहगान मुशाहिद में हुई थी, जो 14वीं सदी में नक्शबंदी तरतीब में तब्दील होगी। जामी ने तसूफ की नजरियात को इस वक्त तक बढ़ाया जब हेरात में आबाद हुए और समरकंद में अपने पैरोकारों के सोसाइटी में अक्सर आते रहते थे। नक्शबंदी आर्डर की तालीमात रजाकाराना गुर्बत की मुखालत करती हैं, लेकिन ये इसके पैरोकारों को खुदा को समझने का रास्ता तलाश करते हुए दुनिया से दूर जाने की जरूरत नहीं है। इसके बरक्स उन्होंने खलवतदार अंजुमन के असूल पर अमल किया। सेहत के दरमियान रूहानी खलवत की हालत, इसका मतलब है कि तमाम ख्यालात को खुदा के सपुर्द करना, मुआशरे के दरमियान रहना और लोगों से बातचीत करना। भाईचारे की महर भीख नहीं मांगते थे। हर एक का एक असूल के तौर पर एक पेशा था। इनमें से बहुत से कारीगर थे और इन सब ने अपनी मुलाजमत पर काम करके रोजी कमाई। उन्होंने एक मामूली जिंदगी गुजारी और सदका या अपने भाइयों की मदद के लिए तमाम अजाफी रकम अतिया की। सूफी हुक्म की तस्लीम शुदा रूहानी काम, मसलन ख्वाजा अबैदुल्ला अहरार काफी सियासी और मुआशी रसूख रखते थे और मुआशरे की जिंदगी के अहम तरीन वाक़यात में सरगर्मी से हिस्सा लिया करते थे। सन 1453
میں جامی سمرقند سے ہرات چلے گئے اور جہاں وہ باضابطہ طور پر نقشبندی آرڈر کے رکن بن گئے۔ شاید 1447 میں شاہ رخ کی موت کے بعد ابھرنے والی سیاسی صورتحال کی وجہ سے جامی ہرات واپس آئے۔ تیمور کے شہزادوں نے اقتدار کے لیے جدوجہد دوبارہ شروع کی۔ تیمور کی سلطنت کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا تھا۔ نتیجہ اس کے طور پر ریاست کا کافی بڑا حصہ بشمول ہرات پر ابو سعید مرزا نے قبضہ کر لیا، جس نے 1468 تک اس پر حکومت کی۔ 1470 میں ہرات سلطان حسین باقرہ کے اقتدار میں گزرا۔ اس وقت تک جامی ایک عالم شاعر اور روحانی پیشوا کے طور پر شہر کے لوگوں میں اختیار اور عزت حاصل کر چکے تھے۔ فنون اور علوم کی سرپرستی کے لیے مشہور سلطان حسین نے ہرات میں ثقافتی زندگی کم ہوتے شعلے کو زندہ کیا۔ حکمران خود نظمیں لکھتا تھا، اس لیے شاعروں کو اس کے دربار میں خصوصی تحفظ حاصل تھا۔ عظیم ترک ادیب اور شاعر علی شیر نوائی ایک سیاستدان اور انسان دوست تھے۔ انہوں نے سلطان باقرہ کے وزیر اور چیف مشیر کے طور پر خدمات انجام دی تھی۔ نوئی اور جامی کے درمیان گہری دوستی پیدا ہوگی۔ انہوں نے خلوص دل سے ایک دوسرے کی صلاحیتوں اور علم کی تعریف کی، باہمی آراء اور مشورے کو تبادلہ خیال کیا۔ نوائی نے بھی نقشبندی آرڈر میں شمولیت اختیار کی اور جامی ان کے سرکاری روحانی سرپرست بن گئے۔ 1472 میں جامی مکہ اور مدینہ حج کے لیے گئے۔ راستے میں مسلم دنیا کی بہت سے سیاسی، ثقافتی اور مذہبی مراکز بغداد، کربلا، دمشق، حلب، تبریز کا دورہ کیا۔ وہ اپنی اسکالرشپ کے لیے اس قدر مشہور تھے کہ عثمانی سلطان محمد دوم نے انہیں اپنے دربار میں دعوت نامہ بھیجا تھا۔ جامی نے اس تجویز کو مسترد کر دیا اور جنوری 1474 میں ہرات واپس چلے گئے۔ زیارت کے بعد شاعر نے اپنے روحانی استاد سید الدین کاشگری کی پوتی سے شادی کی اور کل 4 بچوں کے باپ ہوئے، لیکن صرف ایک بیٹا ضیاء الدین یوسف زندہ رہا۔ اپنے زوال پذیر سالوں میں جامی نے صوفی بھائی چارے کے روحانی پیشوا خواجہ عبید اللہ حرار سے ملاقات کے لیے سمرقند کا ایک اور سفر کیا۔ جامی کا انتقال 9 نومبر 1492 کو ہرات میں ہوا اور انہیں سید الدین کاشگری کے مقبرے کے قریب دفن کیا گیا۔ علی شیر نوائی نے گواہی دی کہ ہرات کے باشندے اور خود سلطان حسین نے جامی کی موت پر شدید سوگ منایا اور حاکم کے بیٹوں نے شہر کی لاش کو تدفین کے اسٹریچر میں لے جایا گیا۔ جامی کی موت کے فوراً بعد صفوی خاندان ایران میں برسر اقتدار آیا۔ ایران اور وسطی ایشیا کی سیاسی، مذہبی اور ثقافتی منظرنامہ ڈرامائی طور پر بدل گیا۔ اسلامی مذہب ایران کے رہائشی مذہب کے طور پر قائم ہوا اور شاعری میں ایک بہت ہی خیالی، جدید ہندوستانی انداز حاوی ہونے لگا۔ جامی جو سنی نقشبندی ترتیب کے ساتھ اپنے تعلقات کے لیے جانے جاتے تھے، آخری شاندار شاعر تھے جو پرانے انداز میں لکھتے تھے، اور ان کی تخلیقات کو کئی صدیوں تک ایرانی ادب کے مرکزی دھارے سے باہر رکھا گیا۔ تاہم وسطی ایشیا میں ان کا وقار اور مقبولیت ہمیشہ بہت زیادہ رہی ہے۔ جامی کا شاعروں کی نسلوں پر نمایاں اثر رہا۔ بیٹلز، یہ تعجب کی بات نہیں ہے کہ سوویت علماء جیسے برکسنی وغیرہ سب سے پہلے تھے جنہوں نے جامی کو زندگی اور کام میں ایک جامع نظر ڈالی، اور جامی کی زیادہ تر تخلیقات کی تنقیدی تحریروں تاجک محقق الوغون کی کوششوں سے شائع ہوئی۔ برصغیر پاک و ہند کے تنازع میں تیموری کے بعد کے دور میں جامی کی میراث اور اثر و رسوخ کے مختلف واقعات میں نمایاں طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ پہلے مغل شہنشاہ ظہیر الدین بابر نے اپنی یادداشت بابر نامہ میں جامی کو تمام علوم میں زمانے کا سب سے اولین حاکم اور اس قدر شہرت کا شاعر کہا ہے کہ ان کا نام کا محض ذکر ہی برکت کا باعث ہے۔ فارسی اسٹڈیز کے برطانوی نژاد امریکی پروفیسر حامد النگار کے مطابق یہ جامی کی غزلیں یا قصیدے نہیں تھے، بلکہ یوسف اور زلیخا جیسے مصنوی تھے جو بہر کے طور پر مغل بادشاہوں جیسے ہمایوں، اکبر، جہانگیر، شاہ جہاں کے بارے میں سوچے گئے تھے۔ 19ویں صدی کے آخر تک داستان کے اپنے وزن
بر صغیر پاک و ہند میں فارسی اردو پر جامی کے اثرات اور غالب جیسے بہت سے اردو شاعروں کو جنوبی ایشیا میں بھی اچھی طرح دستاویز کیا گیا ہے۔ مثال کے طور پر غالب کی اہم اثر سوانح نگاروں میں سے ایک میرر افشاں فروغی فارسی شاعری کی تاریخ کے تناظر میں نام نہاد ہندوستانی اسلوب یا مغل صفوی اسلوب پر بحث کرتے ہوئے جامی کے شاگرد بابا فغانی سے اردو پر فارسی اثر کا پتہ دیتی تھی۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی ہم کل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ کل ہم انشاءاللہ تعالی اس سے وقت اگر زندگی رہی تو قاسم بابا کی سیرت اور ان کے مزار کی تاریخ کو بیان کریں گے۔ تو دوستو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔